ابھی تو آج ابھی ہم پیشنٹ سے ڈیل کر رہے ہیں اور حادثے کو ڈیل کر رہے ہیں. پرائم منسٹر نے انکوائری مار کی ہے 15 دن کے اندر اندر اس کو. سلینڈر کے بارے میں آپ کی اسٹیٹمنٹ تھی, لیکن وٹنسز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ شارٹ سرکٹ تھا, وہ اتھارٹیز کو انفارم کر رہے ہیں. دیکھیں میں سب مریضوں سے ہو کے آئے ہوں, وہ سب معذرت خواہ ہیں. ان کو پہلے ڈرائیور نے روکا, گارڈ نے روکا, وہ چلے گئے, پھر انہوں نے آگ جلا لی اور پھر وہ پھٹ گیا. اس کی ہم نے فوٹیج بھی دے دی ہے, اور جتنے مریض ہیں زخمی وہ سارے میرے ساتھ کہہ رہے تھے جی ہم سے غلطی ہوئی. ٹھیک ہے, یہ میری جو نیگلیجنس ہے کہ سلینڈر وغیرہ ٹرین پہ بھی تو الاؤڈ, یہ تبلیغی جماعت والے لے جاتے ہیں. ایک منٹ ٹھہر جانا.